किया है। हाँ तो ठीक है, वो आप गुमराह है, अहमद यार खान नहीं में गुमराह है, ठीक है, लेकिन तुमने जो आला हजरत अहमद पर यार खान नहीं में गुमराह है। इल्जाम लगाए हो, पहले देखना, पहले भेजा कहाँ, जिससे बात हो रही उससे बात कर दे। अच्छा ठीक है, अहमद यार खान नहीं में तुम्हारे नजदीक गुमराह है, चलो कोई बात नहीं। हेलो परवेज रजा साहब। हाँ बोलिए, कहाँ से बोल रहे हैं आप? कहाँ से बोल रहे हैं? हाँ बोलिए। अरे 5 बजे बोल रहे थे ना, बात करेंगे। बताइए कहाँ से बोल रहे हैं? नहीं, कहाँ तक पढ़े हैं, कहाँ तक क्या करें, पूरे बताइए। कहाँ आप तक आवाज पढ़े हैं? से, आवाज से क्या है, कहाँ तक पढ़े बताइए, अच्छा, पूरे मालूम तो होने के बाद मुनाजरा करेंगे। परवेज रजा साहब, हाँ ठीक है, ये मेरी पढ़ाई के लिए पूछ रहे थे कि मुनाजरा करने के लिए बोले थे? ठीक है, करूँगा इंशाल्लाह, मैं करने के लिए रेडी हूँ अभी। हाँ हाँ, आप बता दीजिए क्या बता दो? अपना तारीफ आप बता दीजिए, आप कहाँ कहाँ से तक हैं? पढ़े हैं? मैं बस हाफिज हूँ। बस आप ही जाए, और दूसरे से पूछ रहे हैं कहाँ तक पढ़े? दूसरे से पढ़े हैं, इनसे पूछ। सुनाई सुनाई भी कम दे रहा है क्या? दूसरे से मैं बता के थोड़ी लेता हूँ। आप सिर्फ हाफिज है ना? हाँ बताइए जल्दी, शॉर्टकट में जल्दी बात हो जाएगी, जल्दी तारुफ बताइए। क्या बताऊं, आप पूछ रहे हैं क्या बताऊं? कहाँ तक पढ़े हैं बोला हूँ। मैं कहाँ तक पढ़ा हूँ? अच्छा, वहाँ तक पढ़ा हूँ जहाँ तक आपके बड़े बड़े लोगों ने नहीं पढ़ा है, आपके अकाबिरों ने पढ़ा है। बताऊं? ठीक है, अब बताऊं? ठीक है, अच्छे हाँ पढ़े हाँ हैं। हाँ अच्छा तो दावत देखिए, मैं हाँ, चलिए। दावा करता हूँ। हाँ तबलीगी जमात क्या है, आपके इसमें अंदर में आता क्या? हमारे हमारे अंदर में क्या क्या मतलब है? हाँ हेलो, हाँ बोले तो आपके अंदर में, बोले देवबंदियत में ही शामिल है नहीं? वो अहले सुन्नत वल जमात में है, और क्या? आप बताइए क्या कहना चाह रहे हम्म, हैं? तो दावा इनका करिए, मकसद दावा पहले करिए, दावा का मौजू नहीं, बताइए दावा पहले। करूंगा। मुनाजरे का एक मौजू होता इनका है, उसके मकसद बाद क्या है एक दावा बोलिए? होता है। ठीक है, आप पहले मौजू बताइए फिर दावा करिए, चलिए। हम्म, तो उसमें मौलाना इलियास और उनकी, अरे उसमें और इसमें नहीं होता है, यही तो बात है। पहले एक मौजू होता है फिर दावा होता है। उसूल मुनाजरा नहीं पढ़ा है क्या? हाँ, ये इसी बलबूते पे आगे बात करने के लिए अच्छा हैं? अच्छा, हाँ, और मौलाना हारिफुल हक्कानी को झूठ बोलते हो कि उमर भाई और मौलाना असगर साहब सब भाग रहे हैं तुमसे, हैं? अच्छा नहीं भाग रहे हैं? हाँ, मैं भाग रहा हूँ? कब भागा? कल फोन ही नहीं रिसीव करे, 3 बार 4 बार फोन नहीं किया था मैं। अच्छा, कब कब किए थे बताओ? हाँ, कब किए? फोन नहीं रिसीव करना और भागना होता है? जब 3 बार फोन किए थे। दोपहर में हमारी आपकी बात हुई, आपने तय किया कि आज जोहर के बाद हमसे आपसे बात होगी, आपने कहा ठीक है। तो फिर रात को आप फोन करोगे तो फोन नहीं उठाया, आदमी बिजी था तो भागना हो गया। जबकि बात एक बार तय हो गई थी, भागना फिर मैं नहीं, दोपहर में आपको फोन किया तो आप भागने लगे। फिर बोले आधे घंटे बाद मैं बात करता हूँ, तो आपने आधे घंटे बाद भी बात नहीं किया और ठीक है, कहने लगे मैं 5 बजे बात करें। चलिए, झूठ बोलना तो आप बरेलियों की फितरत है। आपका चलिए, कोई आप दावा दावा है तो पेश मैं कीजिए, दावा मौजू और दावा पेश कीजिए। अब मैं दावा पेश करूं, बोलो। हाँ, आप अगर डरते हो तो बोलो मैं दावा पेश करूं। तो मैं कर रहा हूँ कि देखिए, हाँ, तबलीगी जमात का एक, अरे यार, एक दावा मौजू बताओ, मौजू क्या है, दावा पेश करो। ये तबलीगी जमात क्या है नहीं है उसकी बात थोड़ी हो रही है। दावा नहीं हो पेश रहा। करो, उसके मुताबिक बात होगी ना। दावा ये है, उसमें तो एक लिखा है, मैं वही दावा पेश कर रहा हूँ ना, हाँ दावा ही पेश चलिए। कर रहा हूँ। हाँ, मौजू क्या है? मौजू क्या है कि उसमें एक वसीउन नज़र आलिम से एक हजरत मौलाना सैयद अबुल हसन अली नदवी साहब लिखते हैं ये कि मतलब ये मेरा मौजू है, कोई मौलाना खाता अबुल हसन नहीं है, अली मतलब नदवी कि मियाँ, ये मौजू है? दावा तहरीक क्या सलात है यार? है। देखिए तबलीगी जमात में जो है, हाँ, तबलीगी जमात के बारे में तहरीक सलात है, वो कहते हैं कि ये तहरीक सलात है। मैं अरे कसम मेरे खाता भाई, दावा क्या है आपका? वो क्या कहते हैं वो माने नहीं रखता, आपका क्या दावा है? अरे मैं यार, क्या दावा, कितने बड़े घामड़ो इसी पे बलबूते पर बड़े बड़े दावे कर रहे थे, जब ये इतना मालूम नहीं कि दावा क्या होता है। हैं? फिर उसके बाद दलील होती है। दावा पहले होता है, दलील बाद में होती है। आप तो दलील दे रहे हो, दावा भूल गए।
वही तो मैं पहले दावा दे रहा हूँ पहले। कहाँ दावा दे रहे हो? आप तो दलील दे रहे हो। आप हमारे उलमा की किताब बता रहे हो, वो दावा थोड़ी होता है, वो तो दलील होती है। आप दावा पहले करो, क्या दावा करना चाहते हो? अगर नहीं दावा करना तो बोलो मैं दावा करता हूँ कि आपके मुजद्दिद साहब जो है अल्लाह के रसूल के गुस्ताख थे, मैं ये दावा कर रहा हूँ, उस पर मेरे पास दलील है। तो आप दलील मांगोगे तो मैं दूंगा। अच्छा दे दीजिए, फिर भेजिए। हाँ, इस पर बात करेंगे ना कि आपके आला हजरत गुस्ताख रसूल थे, ठीक आपके है। फिर ठीक हाँ, है। इस पर क्या दावा है? भेजिए ये भेजिए। दलील, हाँ दलील ये है कि आपके मुजद्दिद साहब ने हदायके बख्शिश में अल्लाह के रसूल को जिल्लत के लफ्ज से याद किया है, जिल्लत बताया है। वो शेर भेज दीजिए। इज्जत, हाँ ऐसा बोलो ना यार, बहुत अच्छा लगता है जब हम्म। इस तरीके से बोलते हो कि ये चीज भेज दो, लो हम भेज रहे हैं, ठीक है। आप कुछ लिख के भेजिए, व्हाट्सएप पे आ जावे। भेज दिया भाई, नेट ऑन तो करो। नेट ऑन नेट भी है। नेट ऑन है, मेरा नेट ऑन है। जब मैं मालूम बात सब। करता हूँ तो नेट ऑन ही रहता है, ठीक है। चल हाँ भेजो। चलिए, भेजिए। भेज दिया भाई मैं। क्या भेजिए? हाय लिख कर भेजा तो गया तो। अच्छा अच्छा, देख रहा हूँ। चलिए ठीक है। गए कि ये नहीं? है हदायके बख्शिश, हाँ। और ये आपके व्हाट्सएप स्क्रीन पर आप देख लीजिए, अरे ठीक है। भेजा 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 जनाब, भेजा। तो आप सुनिए, इसमें लिखा हुआ है कसरत बाद किल्लत पे अक्सर दुरूद, इज्जत बाद जिल्लत पे लाखों सलाम। कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए उन्होंने जिल्लत का लफ्ज इस्तेमाल किया है, जबकि फतावा रज़विया में आपके आला हज़रत ने खुद कहा है कि हदीस से कि कोई भी मुसलमान, कोई भी मोमिन हदीस के मुताबिक अपने आप को जिल्लत पर पेश न करे, ये हराम है। तो जब आराम। एक आम मुसलमानों के लिए जिल्लत का लफ्ज हराम है, जिल्लत पे पेश करना, तो इसने अल्लाह के रसूल के लिए वो चीज इस्तेमाल किया है और तौहीन किया है। बताइए। हेलो, क्या हो गया? बोलिए बोलिए। आप बताइए। आपके आला हज़रत ने अल्लाह के रसूल की शान में गुस्ताखी की, तो गुस्ताख जो होता है गुस्ताख रसूल, वो काफिर होता है या नहीं होता है? हुजूर अलैहिस्सलाम के पहले की जो जिंदगी थी, वो पहले की तो क्या कहते हैं, फिर पहले देखिए। पहले वाली जिंदगी कैसी थी? जिल्लत वाली थी? पहले अरे जिल्लत जिल्लत वाली वाली थी। अल्लाह के रसूल की नौजुबिल्ला जिल्लत वाली थी पहले की जिंदगी। हो गए। हर अल्लाह के रसूल की सारी जिंदगी इज्जत वाली थी, जिल्लत वाली कोई भी जिंदगी नहीं थी। देखो, कसरत बाद किल्लत पे अक्सर दुरूद। हाँ, किल्लत किसे कहते हैं? दिक्कत वाली जिंदगी, ठीक है। नहीं, किल्लत कहते हैं कलील, कम, ठीक है। हाँ। जब यही नहीं मालूम है, लोग किल्लत कहते हैं कम चीज को, कम चीज जो किल्लत, कलील बोलते हैं ना, कलील तादाद या कलील चीज या कम चीजें, वो कहते हैं कम चीजों को किल्लत। एक चीज का एक ही माना नहीं हाँ, होता है। एक तो एक ही माना है। आप उसको लुगत से बताइए 50 माने को, इसमें फिर कभी यहाँ कसरत के अल्फाज हैं। जिल्लत के लाखों सलाम। हाँ, यहाँ कसरत के अल्फाज हैं, कसरत के मुकाबले पे किल्लत है, तो कसरत मतलब ज्यादा, किल्लत मतलब कम। हाँ, सलाम को ईज़ाए पहुंचाए गए। ताइफ के बाजार में जब हुजूर अलैहिस्सलाम तबलीग के लिए गए थे एक बादशाह के पास, हुजूर अलैहिस्सलाम को पत्थर से अरे मारे। भाई, वो बादशाह बादशाह जो साहब की बात कर रहे हो, बादशाह नहीं, अरब में कोई बादशाह नहीं था। बादशाह जब यही नहीं मालूम है, वो है बादशाह नहीं था, अरब में कोई बादशाह नहीं थी, अरब वाले किसी को बादशाह कबूल नहीं कर रहे थे। ठीक है। जब यही नहीं मालूम है तुमको, बता। देखो, वो दुनिया भर का छोड़ो, अल्लाह के रसूल के लिए इन्होंने जिल्लत का लफ्ज इस्तेमाल किया है, अल्लाह के रसूल की तौहीन की है, उस पर बात करो, ठीक है। इधर उधर के जानने की बात नहीं। हुजूर अलैहिस्सलाम पर जो जिल्लत पहले की जिंदगी पर ईज़ाए देगा, उसके वसीले से हजरत आल इमाम अहमद रजा ने उस पर जिल्लत वाली जिंदगी जो ये करते थे, जिल्लत लोग पहुंचाते, जिल्लत बाद इज्जत। हाँ, इज्जत के मुकाबले पे जिल्लत के लफ्ज इस्तेमाल किया है जनाब। जिल्लत के मुकाबले पे, इज्जत के मुकाबले पे, इज्जत के मुकाबले पे जिल्लत के मतलब होता है रुसवाई, जिल्लत।
اچھا ٹھیک ہے تو ہاں حضور علیہ السلام کو دیکھیے پورے سلام میں حضور علیہ السلام کو کہیں کیا کچھ کہا ہے کیا؟ کیا چیز یہاں ہاں پر کیسے حضور علیہ السلام کو یہ کر دے گا؟ تو آپ کو کیا سمجھ چیز میں نہیں آ رہا ہے کہ آپ لوگ ارے تو بھائی بھول کر علم کیا غیب سمجھ پر میں نہیں آ رہا ہے کیا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے آپ کو سمجھ کیا میں نہیں آ سمجھ رہا میں ہے آ کہ کثرت کیا بعد سمجھ قلت پہ اکثر درود، ہاں ہاں ذلت بعد عزت بعد ذلت پہ لاکھوں سلام، جو حضور ہوں علیہ السلام کو کتنے ذلیل کرے ابو ہوں جہل اور ابو لہب، اچھا کرے گا نہیں؟ جلیل کا ہے تو وہ جلت والی ہو گئی زندگی استغفر اللہ استغفر اللہ کسی ابو جہل کے جلیل کرنے سے اللہ کے رسول جلیل ہو گئے نعوذ باللہ استغفر اللہ ارے اللہ نے حضور ان علیہ کو عزت دی ہے تو کسی کے کہنے پہ کرنے پہ کیسے وہ جلیل ہو گئے نبی کبھی بھی جلیل نہیں ہوتا ہے وہ ہمیشہ ذلیل نہیں سربلند اور ہوا ہے، عزت والا ہوتا ہے ٹھیک ہے ذلت عزت میں والا کہہ رہا ہوں، ہوتا ذلت ہے کیا آپ ہے؟ نے تو اور بھی دیکھو آپ نے تو ارے استغفر اللہ آپ نے تو خود ہی مان ذلت لیا اللہ کے رسول کے لیے ذلت ہے حضور علیہ السلام کو ذلت مطلب کہ جو حضور علیہ ہاں السلام کی بے حرمتی، ذلت کا معنی کیا ہوتا ہے؟ ایک ہی معنی ہوتا ہے، ہاں ذلت کا معنی رسوائی ذلت بے ہاں عزتی رسوائی بے رسوائی عزتی لغت میں وہی معنی ہے اور کوئی معنی تو نہیں دیکھ لیجیے فیروز اللغات تمہارے رسوائی اور ہاں فیروز اللغات پہ بھیج دوں حضور علیہ السلام سے پہلے فیروز اللغات پہ بھیجو کیا بولو کتنے یہ کیے رسوائی کی پہلے؟ کون رسوائی کی اللہ کے رسول کو مطلب رسوا ہو گئے استغفر اللہ تم مانتے ہو تو معنی بتا یعنی دیجیے تم ذلت مانتے ہو اللہ کے رسول رسوا ہو گئے رسوا نہیں ہوئے تبھی تو کہے حضور آپ علیہ نے السلام کہ اللہ کے پر رسول بھی رسوا ہو گئے ابھی تو کہا آپ نے لوگ ذلت ہاں سمجھتے تھے، حضور علیہ السلام کو بہت یہ سمجھتے تھے، ٹھیک ہے؟ کون ذلت سمجھتے تھے جیسے لوگ اور ابو لہب جیسے لوگ اچھا ان کو ذلت اچھا وہ ذلت تھی اور آپ کے اعلیٰ حضرت نے کہہ دیا کہ ذلت ہوئی اس کے بعد عزت ملی آپ کے اعلیٰ حضرت نے کہہ دیا کہ ذلت کے بعد ان کو عزت نصیب ہوئی استغفر اللہ اس طریقے سے بات کر رہے میں یعنی تو اپنے اعلیٰ حضرت کو بچانے کے لیے تم کو ادھر ادھر اللہ کے رسول کی توہین کر دیا اس کو بچانے کے لیے اللہ کے رسول پر تم اور بھی توہین کر رہے ہو جبکہ آپ کے اعلیٰ حضرت کا خود کہنا ہے آپ کے اعلیٰ حضرت کا جب خود فتویٰ ہے کہ کوئی بھی مسلمان اپنے آپ کو ذلت میں پیش نہ کرے حرام ہے ٹھیک ہے ابھی یہ دیکھو فتاوی رضویہ جلد نمبر 22 صفحہ نمبر 192 کہتے ہیں حدیث شریف میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد منقول ہے کہ آپ نے مومن کو اپنا نفس ذلت میں ڈالنے سے منع فرمایا ہے ٹھیک ہے اللہ کے رسول نے جب منع کر دیا کسی عام مسلمان مومن کے لیے تو آپ کے مجدد نے اللہ کے رسول کے لیے وہ ذلت کی بات کیوں بتائی ذلت کی باتیں کیوں گئی ٹھیک ہے اسی طرح 194 میں ہے ذلت کے بارے میں نہیں جانتے ہو کیا؟ کیا اللہ خود ارشاد فرماتا ہے، کیا قرآن میں ارشاد فرماتا ہے کہ ہاں 22 پارہ 300 پارہ میں ارشاد فرماتا ہے اللہ کہ جیسے اگلے جاہلوں نے یہ کیا حضور علیہ السلام کو مانتے نہیں تھے، بہت ساری چیزوں جو حضور علیہ السلام اگلے جاہلوں نے کیا کیا قرآن میں کیا لکھا ہے اگلے جاہلوں نے کیا کیا آپ بتا رہے تھے نا نکالنے کے بعد بتاؤں۔ ہاں بتائیے نکالنے کے بعد حضور علیہ السلام سے پہلے سورہ بتائیے آیت نمبر بتائیے سورہ احزاب ٹھیک ہے سورہ احزاب ایک منٹ آیت نمبر 22 پارہ آیت نمبر بتائیے خالی آیت نمبر 22 نمبر ہاں چلیے آپ بتائیے آپ پڑھیے وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولی جیسے اگلے جاہلیوں نے ٹھیک ہے کون سا پڑھ رہے بھائی سورہ احزاب میں پڑھ رہے ہو 22 نمبر آیت 22 نمبر ہاں نہیں تو سورہ احزاب میں 22 نمبر جو آپ پڑھ رہے ہو وہ چیز اس میں نہیں ہے ارے کہاں قرآن پڑھ رہے ہو تم تبرجن تبرج الجاہلیت الاولی جیسے اگلے جاہل پچھلے تو یہ سورہ احزاب اور 22 نمبر میں دونوں میں کچھ گڑبڑ ہے آپ نے بتایا
میں بتا رہا ہوں وہ حضور پھر علیہ کہاں. السلام کی عورتوں کو جس طرح سے یہ کرتے تھے، تو حضور علیہ السلام نے اس میں زندگی جو بخشی ہے رحمت کے، حضور نے بتایا کس طرح سے زندگی گزارنا، تو ذلت والی زندگی تھی لوگوں کے لیے. ٹھیک ہے. اچھا دیکھو آپ بھی مان رہے ہو اللہ کے رسول کی نعوذ باللہ ذلت والی زندگی. نہیں، یہ تو آپ بھی توہین کر رہے ہو اپنے مجدد کی طرف. میں تو نہیں کر رہا ہوں. ابھی کہہ رہے ہو نا کہ تب ذلت والی زندگی مان رہے ہو. اب ہم تو کہتے ہیں اللہ نے ہمیشہ اللہ کے رسول کو عزت دی ہے. زندگی ذلت ہاں والی تھی. جیسا ہاں دور کے بارے میں بات کر رہے ہوں آج، پچھلی زندگی حضور کے دور جو پچھلی زندگی میں. ہاں تو پھر آپ کیوں پھر توہین کر رہے ہیں اللہ کے رسول کے لیے، جب آپ کے مجدد نے خود لکھا ہے کہ اللہ کے رسول نے منع کر دیا ہے کسی بھی مسلمان کے اپنے نفس کو ذلت پر نہ پیش کرے، تو اللہ کے رسول پر کیوں پیش کیے؟ ہاں، تو اگر تمہارے اوپر اگر کوئی پچھلی زندگی میں اگر ہوا ہے، جیسے کہ تمہاری پہلے کی غربت تھی، ابھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت عالیشان مکان دے دیا، تو کہیں بیان نہیں کرو گے کہ دیکھو ہماری پہلے ایسی ایسی زندگی تھی. غربت کوئی بری چیز نہیں ہے، غربت اچھی چیز ہے. غربت اچھی چیز ہے، لیکن غربت بری چیز نہیں ہے، غربت اچھی چیز ہے. ہاں غریب ہونا کوئی بری چیز نہیں ہے. انبیاء کا سننا یار، بات کو ادھر ادھر کر رہے ہیں. تبرجل جاہلیتی جو آیت تم پیش کر رہے ہو 22 نمبر نہیں 33 ہے سورہ 33 نمبر اور 22 نمبر تم بتا رہے ہو. ٹھیک ہے، یہ غلطی تمہاری ہے، نوٹ کر لو اس میں. دوسری بات جو تم نے 33 نمبر 33، اور جو تم کہہ رہے ہو کہ غریب ہونا یہ ذلت کی بات ہے، یہ تم غلط کہہ رہے ہو. صحابہ کرام، بہت سارے صحابہ کرام جو ہے غریب تھے اور بہت سے امیر تھے، تو غریب یا امیر ہونا یہ ذلت کی بات نہیں ہے، یہ اللہ کا فضل ہے. ہاں ٹھیک ہے، کوئی غریب رہ کر اللہ کی اطاعت کر کے جنت بنتا ہے، کوئی امیر بن کر اللہ کی اطاعت کر کے جنت کا مستحق بنتا ہے. کرنا چاہتا ہوں میں تو یہی کہوں گا کہ جو حضور علیہ السلام کی دور کی پہلے تھی زندگی تھی نہیں، جو لوگ مانتے نہیں تو حضور علیہ السلام کو بہت ایذائیں پہنچاتے تھے، اسی لیے حضور اعلیٰ حضرت نے فرمایا. ارے ایزا ہاں، تو آپ کے اعلیٰ حضرت کو مطلب وہ یہ مل گیا ٹھیکہ کہ آپ کے اعلیٰ حضرت اللہ کے رسول کے لیے ذلت کا لفظ استعمال کریں. کہاں کسی نے کہا ہے؟ کسی نے کہا ہے کہ اللہ کے رسول پہلے ذلت والی زندگی گزارتے تھے نعوذ باللہ، بعد میں ان کو عزت ملی؟ کس نے کہا؟ اللہ کے رسول کے لیے ذلت کا لفظ استعمال کرنا، ذلت مانے رسوائی ہوتا ہے، بدنامی ہوتا ہے، تو کیا اللہ کے رسول کے لیے مانتے ہو؟ آپ کیا کہتے ہیں کہ یہاں اعلیٰ حضرت پر کیا فتویٰ لگے گا؟ بولیے. اعلیٰ حضرت پر کیا فتویٰ لگے گا؟ آپ کیا ایک گستاخ رسول پر آپ کیا فتویٰ لگاتے ہیں؟ آپ کیا لگاتے؟ بولیے. آپ کیا لگاتے ہو؟ نہیں، آپ کیا لگاتے ہو؟ نہیں لگاتے. اچھا، گستاخ رسول پہ کوئی فتویٰ نہیں لگاتے آپ؟ میں نہیں لگایا ہوں. تم بولو. آپ کا گستاخ رسول پر کوئی فتویٰ ہے کہ نہیں آپ کا؟ سنو نا میرے بھائی، اتنا ہڑبڑا کیوں رہے ہو؟ آپ مان لیے اپنے اعلیٰ حضرت کو کہ اللہ کے گستاخ رسول تھے، وہ اللہ کے رسول کے گستاخی کرتے تھے، آپ نے مان لیا؟ کیوں مانوں گا بھائی، میں تو بتا رہا ہوں. ابھی تو بول رہے نا کہ ان پر فتویٰ لگاؤ، یعنی مان لیے تبھی تو پوچھ رہے ہو فتویٰ لگاؤ. یعنی آپ نے قبول کر لیا کہ آپ کے اعلیٰ حضرت جو ہے گستاخ رسول تھے، اس لیے آپ اس کا حکم پوچھ رہے ہو. تبھی تو آپ نے حکم پوچھا کہ ان پر حکم لگائیے. ہاں، آپ نے حکم پوچھا. ہاں، تو آپ نے مان لیا. ٹھیک ہے، حکم تو جب لگتا ہے جب آپ مان چکے ہوں، تو آپ مان چکے ہیں، اس کے لیے آپ حکم پوچھ رہے ہیں. تو اگر مان چکے ہیں تو بتاؤں میں حکم؟ بتاؤ. آپ مان چکے ہیں گستاخ رسول؟ مان کیوں چکے ہیں؟ کہتے ہوں آپ نے کہا ہے، اس کا مطلب ہے آپ مان چکے. ماشاء اللہ، بہت اچھی بات. چلیے، آپ نے گستاخ رسول مان لیے. گستاخ رسول کی سزا آپ نے خود، آپ کے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ جو اللہ کے رسول کا گستاخ ہے وہ کافر و مرتد ہے، اس کی توبہ قبول نہیں ہے. بالکل فتاوی رضویہ میں. تو آپ مانتے ہیں اپنے مجدد کے اس فتوے کو مانتے ہیں نا؟ یہاں تو حضور علیہ السلام پر کچھ یہ کیا ہی نہیں. دور کیا کیا نہیں؟ پہلے کی دور تو یہ کرتے ہیں. دیکھیے پہلے کا دور تو کیا ذلت والا دور ہے؟ اللہ کے رسول کا ذلت والا دور ہے؟ بتاؤ، پہلے کا دور کیا ذلت والا ہے؟ ذلت رسوائی کے حضور علیہ السلام پر جو یہ کیے ہیں، ذلت رسوائی تھا. پہنچا ہے کہ نہیں؟ بولو. کیا چیز؟
ذلت کا معنی کیا ہے؟ رسوائی پہنچانا بھی ہوتا ہے، بہت ساری چیزیں ہوتا ہے. ایک نہیں، معنی آپ کے اعلیٰ حضرت نے ذلت کا معنی رسوائی ہی لیا ہے. ذلت کا معنی رسوائی ہی لیا ہے، ذلت ہی لیا ہے، گجب لیا ہے. آپ کے اعلیٰ حضرت نے بولو، ثبوت دے دوں؟ کہاں؟ ہاں ثبوت دے دوں. ذلت و خواری، سیاہی، یہ سب مان لیا ہے. ذلت و خواری، ذلت کے معنی تم دیکھ لو. ہاں ذلت و خواری تمہارے اعلیٰ حضرت نے لیا. یہ دیکھو کنزل ایمان، کنزل ایمان، کنزل ایمان، ٹھیک ہے، وہاں لکھا ہے ذلت مطلب خواری، اور ذلت کے معنی میں بھی لیا ہے دوسری جگہ. ذلت اور خواری کے معنی میں لیا ہے تمہارے اعلیٰ حضرت نے ہی. ذلت کا مطلب گجب، ذلت پہنچنا، خواری پہنچنا، بدنامی ہونا، رسوائی، یہ سب معنی تمہارے اعلیٰ حضرت نے لیا ہے. لغت میں بھی وہی معنی ہے. کیا ابھی یہ دیکھو تمہارے اعلیٰ ضربت علیہم الذلۃ اینما ثقفوا الا بحبل من اللہ. یہاں ضربت علیہم الذلۃ، یہ جمع دی گئی خواری، خواری ذلت، یعنی تمہارے اعلیٰ نے ترجمہ کیا ہے جمع دی گئی ذلت و خواری. پھر تمہارے نعیم الدین مراد آبادی نے اس کی تفسیر میں لکھا ہے ہمیشہ ذلیل ہی رہیں گے، عزت کبھی نہ پائیں گے. یعنی ذلت کے معنی انہوں نے لیا ہے کہ ذلیل ہی رہیں گے، عزت نہیں پائیں گے، کبھی نہیں پائیں گے. تمہارے اعلیٰ حضرت نے بھی وہی معنی لیا ہے. تمہارے نعیم الدین مراد آبادی جو تمہارے اکابر میں سے ہیں، انہوں نے بھی وہی معنی لیا ہے. اب بتاؤ، ہاں اب بتاؤ، اور تمہارے اعلیٰ حضرت کہاں بھاگیں گے؟ اب کیسے بچاؤ گے؟ ہاں بتاؤ کیسے بچاؤ گے؟ کیسے بچاؤ گے؟ ارے لغت میں بھی وہی ہے. چلو لغت میں بھیج دیتا ہوں. چلو تمہارے پاس میں فروز اللغات کا بھیج دیتا ہوں بس. اب لغت میں بھی دیکھ کے تم وہی بات بتاؤ کہ یہ لغت میں ہے کہ نہیں وہ معنی. اور اگر لغت میں کلیئر ہو گیا تو تم ادھر ادھر نہیں بھاگو گے، کیونکہ تمہارے اعلیٰ حضرت سے بھی میں نے ثابت کر دیا ذلت کا کیا معنی ہے. اور اسی طرح یہ دیکھو لغت میں بھی ذلت مطلب رسوائی، توہین، بدنامی، ذلت اٹھانا، جلیل و خوار ہونا، شرمندہ ہونا. ٹھیک ہے، ہاں رسوائی ہونا، یہی معنی ہے. فروز اللغات میں تمہارے پاس بھیج دیا. اب دیکھ لو کیا معنی ہے. تمہارے اعلیٰ حضرت سے بھی ثابت ہو گیا، اور لغت سے بھی ثابت ہو گیا، اور تمہارے اکابر سے بھی ثابت ہو گیا. ذلت کا معنی ذلت و رسوائی، ٹھیک ہے، جس کو کبھی عزت نہ نصیب ہو اس کو کہتے ہیں. اب بتاؤ، یہ بھیج دیا تمہارے پاس. دیکھے ذلت کے معنی ذلت، رسوائی، بدنامی. تو کیا اللہ کے رسول بدنامی ہوئے ہیں؟ توہین ہوئی، ان کی رسوائی ہو گئی. استغفر اللہ. اس طرح تمہارے اعلیٰ حضرت نے استعمال کیا. اور آپ نے حکم پوچھا، میں نے حکم بھی بتا دیا آپ کے اعلیٰ حضرت کی کتاب سے کہ جو گستاخ رسول ہے وہ مرتد و کافر ہے، اس کی توبہ بھی قبول نہیں. تو مطلب گستاخ رسول یہ اعلیٰ حضرت آپ کی نظر میں ہے؟ آپ نہیں مانتے؟ ٹھیک ہے، آپ نہیں مانتے؟ مان لیں گے. اچھا کب مانیں گے؟ کب مانیں گے؟ ان کے اکارڈنگ پھر کیا ہوگا ان کو؟ اچھا مان لیں گے، ماشاء اللہ. چلو اتنا تو بولے آپ مان لیں گے اپنے اعلیٰ حضرت اسلام کو ڈائریکٹ کیا کہتے ہیں؟ گدھا اور پاگل. دیکھیے ان کو دیکھیے. اب ہاں اچھا آپ اپنی طرف آ رہے ہو. نہیں دوسری ٹاپک تمہاری دیکھو. آپ نے مان لیا. اچھا چلیے ماشاء اللہ آپ نے مان لیا اپنے مجدد کو. ہاں آپ بولیے، آپ کیا کس پہ بات کرنا چاہتے ہیں؟ آپ کس پہ بات کرنا چاہتے ہیں؟ اب میں نے سب بتا دیا، لغت سے، تمہارے اعلیٰ حضرت کے ترجمے سے، تمہارے اکابر کی تفسیر سے. اب کس پہ بات کرنا ہے؟ اب بتاؤ. اب میں نے ثابت کر دیا مصطفیٰ کے رسول. تو دیکھیے حضور علیہ السلام کو علم غیب کے بارے میں کسی نے پوچھا کہ علم غیب ہے تو سوال پڑھو. ہاں سوال پڑھو جناب سوال پڑھو. حفظ الایمان کی بات کر رہے ہو نا آپ نے؟ حفظ الایمان بھیجا ہے، وہ سوال پڑھو. سوال کیا ہے وہ؟ آپ نے جو مجھے معلوم ہے وہ کس طرح بھیجے، آپ نے سرچ کیا ہے پورا. دیکھو عربی میں، انگلش میں پورا آگے پیچھے اسکرین شاٹ کھینچ کر بھیج دیے، پورا لکھا ہوا ہے نیچے اوپر. اس کا فرنٹ پیج بھی نہیں دیے، فرنٹ پیج بھی نہیں بھیجے. دیکھیے سوال نہیں جناب سنو، ایک منٹ ہر بڑھاؤ نا. میں جیسا بول رہا ہوں ویسے پڑھو. اس کا جو سوال ہے سوال پڑھو، یہ جواب آپ پڑھ رہے ہو. کسی بھی مسئلے کا پہلے سوال پڑھا جاتا ہے. آپ اصول مناظرہ یا کوئی کبھی کیے ہو کہیں پہ؟ کوئی چیز کا جو فتویٰ پڑھا جاتا ہے اس کا پہلے سوال پڑھا جاتا ہے. سوال کیا کیا، سوال پر جواب کیا دیا ہے جناب. سوال سے پھر جواب ہوتا ہے. ہاں ٹھیک ہے، کہتا ہے پھر سے. ارے سوال پڑھو نا، اس کا سوال کہاں گیا؟ سوال ہجم کر لو گے کیا؟ ارے کہاں رہے ہو؟ سوال کہاں گیا؟
जनाब सवाल सवाल पढ़ो पहले। अच्छा सर, कुछ भी मत हाँ पढ़ो, तुम जो हाँ, जहाँ मैं निशान लगाया हूँ उसको पढ़ो। ठीक, क्या लिखा सवाल है? पढ़ के, सवाल पढ़ के इस पर क्या एतराज है, चलो बताओ। एतराज ये है, देखो मैं कहाँ से कर रहा हूँ, पिंक टिक टिक लगा हुआ है ना, कि आपकी जिल्लत मुकद्दसा पर इल्म गैब का हुक्म क्या हाँ, जिल्लत जाना मुकद्दसा, जिल्लत मुकद्दसा, क्या है? देखो जिल्लत मुकद्दसा कहाँ लिखा क्या है वो, है? जाते मुकद्दसा, जा, जात, जा, जाते मुकद्दसा को जिल्लत हाँ जाते, मुकद्दसा पढ़ रहे हैं। जाते अच्छा मैं मुकद्दसा ये पर। भेज रहा हूँ आपको, पूरी इबारत भेज रहा हूँ, ये पढ़िए जरा, पूरी इस सवाल से पढ़िए, मैं आपको पूरी इबारत भेज दिया। अब इसमें सवाल भी लिखा है, जवाब भी है, ये पढ़िए आप। अब यहाँ से आपका पढ़िए तो ज्यादा मजा आएगा। हाँ मैंने भेज दिया आपको, ठीक है। हम्म, हाँ चलिए अब पढ़िए सवाल। कहा गया कि बकौले जैद सही हो तो, कहाँ कहा गया, कहाँ गया, कहाँ लिखा हुआ? अरे देखो ये आपकी जाते मुकद्दसा पर इल्म गैब का यहाँ हुक्म क्या। सवाल पहले पढ़ो जनाब, मैंने भेज दिया, आपके पास था नहीं लेकिन मैंने भेज दिया है, तो आप पढ़ो ना, अब उज्र नहीं है आपको। सवाल पहले पढ़ो। फरमाते हैं कि कहता है, यहाँ से पढ़ो, ये निशान लगा हुआ भी है फिर भी आप नहीं पढ़ रहे हो। मीन कह, का एक कहता बार है कि इल्म गैब की दो किस्में हैं, यहाँ से पढ़ो। हाँ, जैद कहता है कि इल्म गैब की दो किस्में हैं, ये सवाल किया है, तो यहाँ से पढ़ो, निशान लगा हुआ है जनाब, मैंने जो भेजा हाँ, है तो आप देख रहे हो ना। इल्म दिन की दो किस्में हैं, हाँ, बिलजात इसमें माना कर आलिमुल गैब खुदा के सिवा कोई नहीं हो खुदा सकता, ताला के सिवा, खुदा ताला के सिवा, खुदा ताला के सिवा कोई नहीं हो सकता, खुदा और ताला। वाबस्ता इस हाँ, माना कर, कौन कौन? और हाँ क्या है, और हाँ हाँ बोलिए। और बवास बवस्ता बवस्ता बवस्ता, नहीं, सही ठीक है, पढ़िए, सही और पढ़िए, बवस्ता इस माना कि रसूल सही करीम पढ़िए सल्लल्लाहु जनाब, सही पढ़िए। तो बोलिए ना आप क्या है, बवस्ता में पढ़ रहा हूँ, बवास्ता, बवास्ता यानी अताई तौर पर। बवस्ता, हम्म, बवास्ता इस माना कि रसूल इस माना कर, इस रसूलुल्लाह, माना कर, इस माना कर रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आलिमुल, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिमुल सल्लल्लाहु गैब। अलैहि वसल्लम, सही से पढ़िए जनाब, अल्लाह पर दरूद, अल्लाह के रसूल पर दरूद। कुरान पढ़ने को नहीं आता, तुम मुझे सिखाते हो? हम्म, कुरान पढ़ तो अलहमदु हाँ, से पूरा घर तक ये अरे वो यहाँ, दुआ तो पढ़ते हैं। यहाँ आप दुरूद शरीफ सही नहीं पढ़ पा रहे हो, तो तो मैं फिर क्या आगे आप पढ़ता बताइए, हूँ चलिए कुरान, ठीक सही। है। यहाँ इस माना कर, पढ़िए, आगे बढ़िए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिमुल गैब थे, जैद का ये इस्तदलाल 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 और अकीदा वो अमल कैसा है, ठीक है। हाँ, अकीदा व अमल कैसा है, तो इसमें इन्होंने सवाल किया है आलिमुल गैब के ताल्लुक से कि अल्लाह के रसूल अताई तौर पर आलिमुल गैब हैं या नहीं है, आप मानते हैं ऐसे ये बात को? हाँ तो सवाल अव्वल जाहिर, यहाँ अब ये तीन जवाब है, तो जो आखिरी जवाब है यहाँ से पढ़िए आप। फिर की कहाँ, आपकी, क्या? फिर की आपकी, फिर ये की आपकी, फिर कहाँ पढ़ने बोल रहे हैं आप? अरे यहाँ पढ़िए ना, फिर एक जहाँ पे आप अभी भेजे हो ना वहां से पढ़िए, ये देखो निशान भी लगा हुआ है ना, गोल दायरा, गोल निशान जो लगा है वहां से पढ़िए। फिर ये कि आपकी जाते, मुकद्दसा पर इल्म गैब का हुक्म हाँ किया जाना, अगर हाँ, बकौले जैद सही जैद, हो तो, बकौल जैद की बात कर रहे हैं, यार ध्यान करो, ये जैद के अकीदे की बात कर रहे हैं। हाँ ठीक है, तो दरियाफ्त तलब ये अम्र है, तलब, यानी तलब, वो हमारा हाँ तो इतना है जैसे ही कि दरियात तलब है, यानी जैसे ही पूछ रहे हैं। पूछ रहा है कि इस गैब से मुराद बाज गैब है या कुल, या कुल गैब है, जैसे ही पूछ रहे हैं तुम्हारी इससे, आलिमुल गैब जो पूछ रहे हो अल्लाह के रसूल के ताल्लुक से हाँ, और अल्लाह के ताल्लुक अगर से, तो इससे तुम्हारी इससे बाज गैब मुराद है या कुल गैब, जैसे ही पूछ रहे हैं। अगर बाज उलूम गैबिया मुराद हैं तो इसमें हाँ हुजूर की ही क्या हाँ तख्सीसें हाँ हैं, हाँ तो यानी हुजूर की कमालात ही क्या है, ऐसा हाँ तो हाँ इल्म गैब
تو زید و عمر وہ بلکہ سبی و عمر، مجنون. ہاں عمر نہیں عمر، ارے ہاں زید و عمر بلکہ ہر سب، ہاں آگے سبی یعنی بچہ، ہر سبی ہاں ہر بچہ، وہ مجنون بلکہ جمیل حیوانات، جمیع حیوانات وہ بہائم کے لیے بھی حاصل ہے. بہائم کے لیے بھی حاصل ہے، حاصل ہاں ہے، کیونکہ ہاں، کیونکہ ہر شخص کو ہم، کسی نہ کسی ایسی بات کا علم ہوتا ہے جو دوسرے شخص سے ہاں مخفی مخفی ہے، تو چاہیے کہ سب کو عالم الغیب کہا جاوید کہا جاوے. پھر اگر زید اس کا الزام الزام نہیں التزام، التزام کر لے، ہاں یعنی اپنے اوپر لازم کر لے، تو ہاں میں سب کو عالم الغیب کہوں گا، ہاں عالم الغیب کہوں گا. لیکن حضور ہاں علیہ السلام کہتے ہیں تو پڑھ لیا نہیں. ہاں تو اگر یہ زید، اس کا اگر زید کا عقیدہ ہے کہ جو کوئی ایک بات جان لے، چند باتیں جان لے، اس کے جاننے کی وجہ سے وہ عالم الغیب سب کو کہنے لگے گا، تو کسی نہ کسی بات کا علم تو غیر کو بھی تو ہے نا. جیسے آپ کے اعلیٰ حضرت نے کہا کہ حیواناتوں کو ہزاروں علوم روزانہ ملتے ہیں ٹھیک ہے، اور روزانہ ملتے ہیں، تو اس طرح تو حیوانات کو آپ بھی عالم الغیب یا علم غیب مان لو گے. اسی طرح آپ کے اکابر نے، مفتی احمد یار خان نعیمی اور دوسرے نے لکھا کہ شیطان کو بھی اللہ نے علم غیب دیا ہے، تو اچھا، اس طرح تو شیطان کو بھی نبی بنا لو گے، سب کو عالم الغیب ہی مان لو گے. تو وہ زید سے پوچھ رہے ہیں حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کہ تمہارا عقیدہ یہ ہے کہ اگر کسی کو چند غیب کی چیزیں معلوم ہو جائے، غیب کی مخفی چیزیں، اس کے عقیدے کے مطابق پوچھ رہے ہیں، وہ اپنا عقیدہ نہیں بیان کر رہے. اور وہ ان کا اپنا عقیدہ سوال یہ کہہ رہے ہیں، سنیے، ایک ہے عقیدہ جو زید کا ہے اللہ کے رسول کے تعلق سے، ایک عقیدہ جو ہے جو جو شریعت نے اللہ نے بتایا ہے اللہ کے رسول کو. تو دونوں عقیدہ کون صحیح ہے آپ کے نزدیک؟ تو یہاں جیسے سوال کیا کہ نہیں، سنو مجھے، سنو پہلی بات، ایک عقیدہ ہے جو زید، یہاں زید اللہ کے رسول کے تعلق سے یا اللہ کے رسول کے تعلق سے اس نے بنا لیا ہے، ٹھیک ہے، اپنا عقیدہ. اور ایک اسلامی عقیدہ ہے اللہ کے رسول کے تعلق سے، اسلامی عقیدہ ہے، اور جو اللہ تعالیٰ نے علوم غیبیہ اللہ کے رسول کو دیا ہے، وہ عقیدہ ہے. وہ تم بتائیے دونوں میں سے صحیح کون ہے؟ آپ زید کے عقیدے کو مانیں گے کہ جو اسلامی عقیدہ ہے وہ مانیں گے؟ تو دیکھیے یعنی نہیں، کیا آپ زید کے عقیدے نہیں، آپ بتا کیوں نہیں رہے؟ اسلامی عقیدے مانیں گے کہ زید کا عقیدہ مانیں گے؟ آپ بتائیے کون سا عقیدہ مانیں گے؟ ایسا علم غیب، تو علم غیب ہے کیا؟ ہاں، میں ویسا علم غیب جیسا زید نے بنایا ہے کہ تو اس کو چند، علم غیب کہا ہاں ہے؟ نہیں، جیسا زید نے مانا ہے وہ اس کا ایسا علم ہے. ہاں، جو زید مان رہا ہے، سنو نا میرے بھائی اعظم صاحب، ہر آدمی خود سمجھتا ہے یہاں کیسا، یہاں بقول زید کی بات کر رہے ہیں یا زید سے ہی پوچھ رہے ہیں نا، تو زید ہی جواب دے رہا ہے نا کہ اس غیب سے مراد اگر زید کی باز غیب ہے، یعنی کوئی چند غیب جان لیا تو اس کو وہ عالم الغیب کہے گا، ٹھیک ہے. تو ایسی چند غیب کی باتیں تو آپ کے اعلیٰ حضرت بھی مانتے ہیں کہ جانوروں کو ملا ہوا ہے، تو آپ جانوروں کو سنو پوری بات، عالم الغیب مانو گے، تو اس کا رد کر رہے ہیں کس کا؟ زید کا. زید کا نہیں، سنو نا میرے بھائی، زید کا رد. ہاں ہاں بتائیے. حضور کو عالم الغیب کہنے کے لیے بات کہا تھا، لیکن انہوں نے کیا کیا کہ ایسا تو علم غیب کہہ سکتے تھے کہ علم تو تم کو بھی ہے، پاگلوں کو بھی ہے، ایسا علم تو سب کو ہے. نہیں، ایسا علم جو زید نے عقیدہ بنایا، سنو نا، جو زید نے عقیدہ بنایا ہے ویسا علم، ویسا غیب. ارے سن لو نا میرے بھائی، ابھی میں ثابت کروں گا آپ کے اعلیٰ حضرت سے وہی بات ہے. پھر لاکھوں سلام بھیج رہے ہیں، لیکن ان کو کس طرح تم یہ کرتے ہو؟ دیکھو ایک عقیدہ ہے، دیکھو آپ کے جو الحق میں مفتی احمد یار خان نعیمی نے لکھا ہے کہ علماء دیوبند یہ مانتے ہیں کہ اللہ کے رسول کو عالم میں سب سے زیادہ علم ہے اللہ کے بعد، ٹھیک ہے. تو وہ عقیدہ مان رہے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول کو بے شمار جو علوم دیے ہیں، ٹھیک ہے.
वो मानते हैं, और जैद की बात को रद्द कर रहे हैं कि वो चंद ವ್ಯಕ್ತಿಯು ನಿಮ್ಮ ಕರೆಯನ್ನು ಹೋಲ್ಡ್ ನಲ್ಲಿ ಇರಿಸಿದ್ದಾರೆ, ದಯವಿಟ್ಟು ಲೈನ್ ನಲ್ಲಿ ಇರಿ. होल्ड क्यों कर दिया भाई? को बात करना है तो ठीक है, मैं इस तरह से तो मैं बात नहीं सुनिए ना, तो मेरे टाइम पे मुझे बोलने दीजिए, 2 मिनट सुनिए. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो जो शरीयत ने जो उलूम दिए हैं, जो अल्लाह ने उलूम दिए हैं, सुनो मेरे भाई, सुनो पहले, सुनोगे 2 मिनट तो 2 मिनट मुझे बोल दो, 2 मिनट की 2 मिनट की बात करते हैं. तुम बात बोलने का था बोल लिया, ठीक है. 2 मिनट की बात करो, मुझे 2 मिनट दो, फिर तुम 2 मिनट बोलो. देखो 5:39 हो रहा है, मुझे 2 मिनट बोलने दो, फिर आप बोलो 2 मिनट. मैं नहीं बोलूंगा आपके बीच में, मैं नहीं बोलूंगा, ठीक है. मुझे इल्म गैब में तो बताओ मेरे पूरी बात. हाँ, क्या चीज? मैं किस हाल में हूँ, कैसा हूँ, बता दीजिए. इल्म गैब है ना भाई, ऐसे इल्म गैब को भी है, किसी बच्चे को भी है, बता दीजिए. जाहिल अगर बता दो कि पूरी ज़ुर्रियत तुम्हारी. कैसा इल्म गैब? जैसा वो जैद मान रहा है, वो जैद का अकीदा तो बातिल है ना, वो उसके अकीदे पे इस्लाम कायम है कि जो इस्लामी अकीदा है वो मानोगे. और तुम्हारे मुजद्दिद साहब तो कह रहे हैं कि जैसा इल्म हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, ऐसा इल्म हर बच्चे, हर पागल जानवरों को है. ऐसा और जैसा दोनों बात इन्होंने कहा है. तो वो बात छोड़ दो, अभी मैं साबित करूंगा. ये बात छोड़ दो, अभी जो समझ रहे हो वो समझो. यहाँ जो जैद ने आलिमुल गैब के बारे में कहा था कि कह सकते हैं या नहीं, तो उन्होंने कहना था कि ऐसा इल्म हर इंसान को है. ऐसा कैसे कहेंगे? हर इल्म हर इंसान को, तो वही तो कह रहे हैं कि जिसको चंद बातें मालूम हो जाएं, तुम सबको आलिमुल गैब कहोगे क्या? उसी का तो रद्द कर रहे हैं, जैद का. वही जैद का ही तो रद्द कर रहे हैं कि भाई चंद बातें जिसको मालूम हो जाए तुम आलिमुल गैब कहना शुरू करोगे. तो ऐसा तो अल्लाह के रसूल को कोई सुनना मेरे भाई, तो ऐसा तो अल्लाह के रसूल को तो कोई फजीलत नहीं होगी. फजीलत तो तब होगी जब ऐसा इल्म अल्लाह के रसूल के लिए माना जाए जो दूसरे में ना हो. ऐसा इल्म अल्लाह के रसूल के लिए मान लिया जाए जो किसी मखलूक में ना हो, तब फजीलत है अल्लाह के रसूल की. ना कि वो इल्म मान लो जो आम आदमी, जो आम लोगों को भी मैसर हो. अब बकौल तुम्हारे मुजद्दिद के, ये अलग बहस है, ये अलग बहस है. हाँ, ये अलग बहस है. ये अलग अब इस पे, हाँ रुको ना, ये टॉपिक पे ही चल रहा है. आपने जो हुस्नुल ईमान पर इतराज किया है वो पहले उस पर क्लियर हो जाए. हाँ, तो आलिमुल गैब आप मानते हो अल्लाह के रसूल के लिए? नहीं मानता हूँ. उन्होंने नहीं मानते ना, तो बस वो आलिमुल गैब का वो भी वही रद्द कर रहे हैं ना, उसके अकीदे को. वो गलत वो कह. हाँ, तो जैद ने नहीं, वो तो वही कह रहे हैं, उसको समझाने के लिए कह रहे हैं. कुरान के देख सिरात मुस्तकीम में भी उन्होंने ये किया. अरे यहाँ पहले बात कर ले भाई, वहाँ बाद में जाना, वहाँ भी तुम्हारी गलत फहमी दूर करूंगा. पहले यहाँ बात कर लो. ये जो हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब दिया है बकौल जैद, तो जैद का जो अकीदा है कि किसी को चंद बातें मालूम हो जाए वो उसको आलिमुल गैब कहना शुरू करेगा. तो हजरत थानवी ने वही कहा है कि अगर इस तरीके से तुम मानोगे तो बहुत से लोगों को, जानवरों को भी बहुत से उलूम ऐसे मिलते हैं जो दूसरे इंसानों को नहीं मिलते. जैसा कि आपके आला हज़रत ने कहा मलफूजात में कि गधे को ऐसी चीज मालूम थी जो आम इंसानों को नहीं मालूम है. तो इसी तरह उन्होंने रद्द किया है. पूरी बात सुन लो मेरे मित्रम जनाब भाई, मेरे भाई दूसरी पूरी बात सुन लो. आलम क्या नाम है भाई? सुन लो पूरी बात सुन लो. अरे सुन लो जनाब, सुन लो भाई. परवेज रजा साहब, 2 मिनट. तो यहाँ जैद की बात को रद्द कर रहे हैं कि 2-4 तुम अल्लाह के लिए मान रहे हो इल्म गैब, उसको बोल रहे आलिमुल गैब, तो उसका रद्द कर रहे हैं कि ये कोई कमाल नहीं है. कमाल तो वो है जो अल्लाह ने दिया है कि सारी मखलूक से ज्यादा उनको उलूम गैबिया या गैब पर इत्तला दी है. गैब पर इत्तला दी है और बहुत बेशुमार उलूम अता फरमाए जिनकी कोई गिनती ही नहीं है. वो बता रहे हैं, ना कि ये जैद का अकीदा कि चंद चीजें इल्म मानकर वो आलिमुल गैब कहना शुरू कर देगा सबको. ठीक है, तो वो उसी के अकीदे को रद्द कर रहे हैं. हाँ, अरे जैद का अकीदा था, मैं मान लिया कि जैद आलिमुल गैब नहीं, इल्म गैब था. जैद उमर को और बच्चे को भी इल्म गैब रहता है.
क्या नहीं नहीं वो इल्म गैब नहीं मान रहे उस हजरत थानवी रहमतुल्लाह, कह रहे हैं जैद का कि तुम्हारे कौल पे अगर ऐसा बात मान लिया जाए तो इस तरह का इल्म गैब तो सबको मानना पड़ेगा, जानवरों को जैसा तुम्हारा अकीदा है चंद गैब तो ऐसे सबको मानना पड़ेगा, ऐसा गैब तो सबके लिए हर सब भी। हाँ जैसे उसके कहने पे, अरे जैसे सुन ना पहली बात, अगर किसी के पास, देखो सुन ना मेरी बात, अगर किसी के पास चंद रुपए हैं, ठीक है, अगर उस चंद रुपए किसी के पास होके वो कह दे कि भाई जिसके पास चंद रुपए हैं उसको करोड़पति कहते हैं, तो अगर तुम उसको पूरी बात सुन लेना भाई, जब मैं समझा, ठीक है सुनना पूरी बात, पास होता नहीं, मैं पूरे को वहाबी बनाकर सुनना पूरी बात, वो बाद में बात करेंगे, पहले ये क्लियर हो जाए जनाब, ये क्लियर हो जाए। जैसे किसी के पास 10 रुपए हैं, 10 रुपए, सुनना पूरी बात, 10 रुपया है, किसी जैद के पास 10 रुपया है, उस 10 रुपये के बिना पर वो कहने लगे, वो सुनना मेरे भाई, गाली निकलता है अब मेरा। देख अब क्या यार, क्यों तुम अच्छे से बात कर रहे थे, अभी क्या हो गया, अभी क्या हो गया, नहीं लेकिन जैद को अभी कब जैद को इल्म गैब है ये थोड़ी कहा गया है, इसको जैद को इल्म गैब है थोड़ी कहा गया, नहीं नहीं, उसका रद्द किया गया है, रद्द किया गया है। अगर अरे सुन, सुनेगा नहीं, ये सुनेगा नहीं। अच्छा ये तुम्हारे मुजद्दिद, सुन तुम्हारे मुजद्दिद ने कहा है कि जैसा इल्म गैब अल्लाह के रसूल को है वैसा सारे जानवरों को, ये तुम्हारे भेज दिया हूँ, हुस्सामुल हरमैन भेज दिया इबारत भेज दिया, बाद में भेजना, हुस्सामुल हरमैन भेज दिया हुए, तुम्हारे आला हज़रत ने लिखा है कि गैब की बातों का जैसा इल्म हुजूर को है ऐसे तो हर बच्चे हर पागल जानवरों को है, ये तुम्हारे आला हज़रत ने लिखा है। हाँ ये तुम्हारे आला हज़रत ने लिखा है। अब हाँ जैसा इल्म अल्लाह के रसूल को है ऐसा सब जानवरों को है। अब तुम्हारा ये मोहम्मद फैज अहमद ओवैसी कहता है हुजूर के लिए इल्म गैब का लफ्ज इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। हाँ भेजा हूँ ना, भेज दिया हूँ, पढ़ लो भाई जनाब, पढ़ लो। और ये तुम्हारे गायतुल मामूल में लिखा है, मोहम्मद फैज अहमद ओवैसी सफ़ा नंबर 347 में कहता है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इल्म गैब का लफ्ज इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि आज तक किसी आलिम या मुफस्सिर ने हुजूर के लिए इल्म गैब का इस्तेमाल नहीं किया है उनके लिए, और ऐसा इस्तेमाल करना शिर्क है। अल्लाह के रसूल के लिए इल्म गैब इस्तेमाल करना शिर्क है। इल्म गैब को ज़ैद हुजूर अलैहिस्सलाम को इल्म गैब है, वैसे इसी में कर रहे हैं। जैसे देखिए लिखा हुआ है कि जैसे देखिए उन्होंने भी भेजा, उनको गैबिया मुराद हैं, तो इसमें हुजूर की क्या तखसीसें रही, यानी उनकी कमालात ही क्या है। ऐसा तो इल्म गैब ज़ैद और उमर बल्कि हर सभी यानी हर बच्चे को मजनून बल्कि हैवानात और दहाइम के लिए भी हासिल है। तो ज़ैद को इल्म गैब है लेकिन हुजूर को इल्म नहीं। तो कहाँ लिखा ज़ैद को इल्म गैब है? कहाँ लिखा ज़ैद को इल्म गैब है? इसमें कहाँ लिखा है? क्यों झूठ बोलता है यार? झूठ बोलता हूँ? इसमें ज़ैद की बातों का रद्द है। ज़ैद ने जो अकीदा कायम किया है उसका उन्होंने रद्द किया है। ज़ैद का अकीदा जो बयान इन्होंने किया है ना कि बकौल ज़ैद के, हाँ तो सुनना ज़ैद का सवाल पूछा है तो ज़ैद से पूछ। अरे सुन ले मेरे भाई, बड़बड़ क्यों कर रहा है? इसमें ज़ैद से पूछ रहे हैं ना कि दरियात तलब अमर यह है कि इस गैब से मुराद क्या है, यानी तुम्हारी मुराद क्या है? बाज गैब है या कुल गैब है? अगर बाज उलूम गैबिया मुराद है, यानी अगर ज़ैद कहता है कि अल्लाह के रसूल को बाज गैब है, इस बिना पर वो आलिमुल गैब कह रहा है। बाज गैब की वजह से, यानी चंद गैब, बाज का मतलब चंद गैब, 2-4 गैब। तो तुम 2-4 गैब मानते हो क्या अल्लाह के रसूल के लिए? हैं चंद मानते हो तुम? चंद गैब मानते हो? 2-4 गैब मानते हो अल्लाह के रसूल के लिए? हुजूर के लिए तुम इल्म गैब, चंद इल्म गैब मानते हो? मैं कहाँ चंद बोल रहा हूँ? तो वो ज़ैद का वही कौल, ज़ैद का वही अकीदा है, ज़ैद का वही अकीदा है बाज गैब, ज़ैद का भी वही अकीदा चंद गैब का। तो वो तुम ज़ैद के अकीदे पे हो क्या कि जो अल्लाह ताला ने और जो इस्लामी अकीदा है उस पर हो तुम? क्यों इतना झूठ बोल रहे हो कि ये हुस्सामुल हरमैन में सेंड कर दिया इतना? हाँ वो सेंड तो किया हूँ, ये देखो सेंड किया हूँ, वो बता भी रहा है कि चला गया। अल्लाह लानत। चलो दोबारा मैं भेज देता हूँ जनाब, मैं दोबारा भेज देता हूँ, इसमें वो करने की जरूरत नहीं है। ये लो मैंने भेज दिया, अभी देख लो। अभी भी आया कि अभी भी नहीं आया? आया, पढ़ो।
یہ تمہارے عالم لکھتے ہیں کہ غیب کی باتوں کا جیسا علم حضور کو ہے ایسا تو ہر بچے، ہر پاگل، ہر جانور کو ہے. جیسا اور ایسا دونوں الفاظ ہے اس میں، غیب کی باتوں کا جیسا اور ایسا. اب بتاؤ، یہ تمہارے اعلی حضرت نے لکھا ہے. کون سی کتاب ہے؟ حسام الحرمین. اچھا ایڈ کر دو گے تو ہو جائے گا. یہاں حسام الحرمین کے سائڈ میں نہیں، وہاں ہیڈ لائن ہی ہوگا. ٹھیک ہے. ہاں حسام کیا ہے الحرمین کا ایڈ کر دو. کیا ہے ہیڈ لائن کہاں ہے؟ ہیڈ لائن یہ حسام الحرمین تمہاری ہے بھائی، ہماری نہیں ہے نا. ہم نے لکھا ہے، یہ تمہاری ہے، تمہارے اعلی حضرت کی ہے حسام الحرمین. ٹھیک ہے. اس میں صاف صاف لکھا ہے کہ غیب کی باتوں کا جیسا علم حضور کو ہے ایسا تو ہر بچے، ہر پاگل کو ہے. جیسا اور ایسا دونوں کی یہاں الفاظ ہے. اور جبکہ حفظ الایمان میں ایسا اور جیسے کے الفاظ دونوں ساتھ میں نہیں ہے. کتنا بڑا جاہل ہے تو. ہاں بتاؤ. شروع سے پڑھ رہی اشرف علی تھانوی کہتے وہ ہیں شروع کہ سے ہاں ہوتا تھا تو ہم رسالہ نصیب. ٹھیک ہے. ہاں چلیے ہاں چلیے جناب، چلیے ابھی پکڑ ہوگی آپ کی. چلیے آگے بڑھیے. حضرت نے نقل کیا ہے صرف. کس کا نقل کیا ہے؟ کس کی عبارت نقل کیا ہے؟ کس کی عبارت نقل کی ہے جناب؟ کس کی عبارت؟ دیکھو یہاں سے دیکھو. ہاں نہیں آپ بتاؤ نا کس کی عبارت نقل ہے. آپ بتا دو. چلو یہاں تم کیا بتاؤ. حضرت نے لکھا ہے بولو. ارے میرے بھائی تم بتاؤ نا کس کی عبارت تمہارے مجدد نے نقل کیا ہے. یہ کس کی عبارت ہے؟ بتایا تو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ پر وہ عبارت دکھا دو، لکھا ہو ایسی عبارت. تمہارے پاس دونوں عبارت ہے نا. امام کی عبارت میں دکھا دو یہ الفاظ دکھاؤ کہ غیب کی باتوں کا جیسا علم حضور کو ہے ایسا ہر بچے کا، ہر پاگل کو ہے. ایسا دکھا دو حفظ الایمان میں. یعنی تم مانتے ہو تمہارے اعلی حضرت نے جھوٹ بولا ہے، یہ مانتے ہو تم. ماشاء اللہ. یہ تمہارے پاس آشکار ہو گیا کہ تمہارا اعلی حضرت جھوٹا تھا. حسام الحرمین میں حضرت تھانوی پر جھوٹ بولا، یہ تو تم نے مان لیا. حضرت یار ہاں السلام علیکم. وعلیکم السلام. اعلیٰ حضرت کو بھی چھوڑیے، اشرف علی تھانوی کو سب کچھ چھوڑیے. چھوٹی سی بات میں آپ کو کر رہا ہوں. میں عالم بھی نہیں، مفتی بھی نہیں ہوں. جی جناب. آپ آدمی بول رہا ہوں میں آپ کو. ہلو ہاں بولیے، میں سن رہا ہوں. میں ایک عام آدمی بول رہا ہوں. ان کا کاپی کیا ہے؟ میں عام آدمی بول رہا ہوں. ہاں بولیے نا، آگے کیا بولنا ہے آپ کو. آپ نے اعلیٰ حضرت تو چھوڑ دیا، کوئی بات نہیں. سنیے، اشرف علی تھانوی کی بھی بات لیجیے، اعلیٰ حضرت کی بھی اعلیٰ حضرت کی بات نہ لیجیے. چاہے غوث اعظم، یہ سب چھوڑو، ان کو ایک طرف رکھو. ان کو ایک طرف رکھے. اللہ کو تمہیں کیا جانتے ہیں؟ ضرورت نہیں، ان کی ضرورت. اللہ عالم الغیب ہے. ٹھہرو. اللہ عالم الغیب ہے نا. اللہ کے پاس جو کچھ علم ہے وہ کسی کا دیا ہوا نہیں ہے. ہاں ذاتی علم ہے. صحیح بات ہے. صحیح ہے. ٹھہرو. اللہ عالم الغیب ہے نا. ہمیں تو اس بات کو تصدیق کرتے کہ نا آپ. ہاں ٹھیک ہے. اللہ عالم الغیب ہے، اس کے پاس جو کچھ علم ہے وہ کسی کا دیا ہوا نہیں ہے. ہاں ٹھیک ہے. آگے بولیے نا، ہم تو مانتے ہیں. آگے سنیے. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو جو علم ہے، جو علم الغیب، جو اعلیٰ حضرت لکھے یا کوئی دوسرے عالم لکھے یا نہ لکھے، جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو علم کیا جی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو علم ہے. سن رہے ہیں؟ ہاں سن رہا. سنو میں کیا بول رہا ہوں. سنو ان کو بولنے دیجیے نا جناب. ان کو بولنے دیجیے. کیا بول رہے ہیں؟ بولنے دیجیے ان کو بولنے. ارے ان کو کیوں نہیں بولنے دے رہے یار؟ کچھ تمہارے حساب سے غلط بول رہے ہیں کیا؟ ٹھہرو جی، سنو جی. میرا ایمان کیا ہے؟ اللہ عالم الغیب ہے. ہاں بالکل، میں بھی مانتا ہوں اللہ عالم الغیب ہے. اللہ عالم الغیب یہ مانتے ہیں. ہاں بالکل مانتے ہیں. ہاں سنیے. اس کے بعد ہے نا وہی رب تعالیٰ، وہی اللہ تعالیٰ ساری کائنات کو پالنے والا، ساری کائنات کو علم دینے والا، ساری کائنات کو رزق دینے والا عالم الغیب ہے نا. ہاں وہی اللہ، وہی رب تعالیٰ اگر کسی نبی کو آدم سے لے کر عیسیٰ پیغمبر تک اور ہمارے تمہارے پیارے آقا احمد مجتبیٰ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر اللہ علم غیب ان کو دے
علم غیب اللہ دیا حضور کو ہمارے، تو اس کو ماننا ہے یا نہیں ماننا ہے؟ تو بولیے. ہم تو یہ مانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول کو علم دیا. علوم میں سنیے نا، ساری مخلوق سے زیادہ علم عطا فرمایا ہے. ہاں ٹھیک ہے، نہیں سنیے، ساری مخلوق سے زیادہ اللہ کے رسول کو علم عطا فرمایا ہے. اس سے بڑی فضیلت کیا ہے کہ اللہ کے بعد کسی کو علم ہے تو اللہ کے رسول کو ہے. اس سے بڑی فضیلت کوئی ہے کیا؟ کوئی بھی نہیں ہے. ختم ہو گئی نا. میں آپ کو کیا بتا رہا ہوں. ہاں ہم تو مانتے ہی ہیں، آپ مانتے نا حضور کو اللہ کے رسول کو سب سے زیادہ علم ہے، اللہ تعالیٰ نے علم عطا فرمایا ہے. میں نے اب ہمارے نبی کے پاس جو کچھ علم ہے دیکھو جی. اچھا یہ بات بتائیے، آپ نے اتنا بات بولی ہم مان لیے. اچھا یہ بات بتائیے، جو کوئی اللہ ختم کروں گا میں بات، میں نہیں زیادہ. میری بھی ایک سوال ہے آپ سے کہ آپ کا عقیدہ صحیح ہے کہ نہیں مجھے پرکھنا ہے. جو کوئی شیطان ابلیس کے لیے علم غیب مانے تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ کیسا بولے؟ جیسے کسی نے کہہ دیا کہ اللہ تعالیٰ نے ابلیس کو، شیطان کو بھی علم غیب عطا فرمایا ہے. استغفر اللہ. کئی مانتے، کیسا مانتے آپ شیطان کو؟ ہم تو غلط مانتے ہیں. وہ نہیں مانتے. تو آپ کیسا مانتے ہیں؟ آپ کیسا مانتے ہیں؟ ہمیں شیطان کو مانتے سنے نا جی. شیطان کو علم غیب حاصل ہے، آپ مانتے ہیں؟ نہیں مانتے. اگر یہ کوئی ایسا کہتا ہے تو بری طرح سے پھنس گیا. اشرف علی تھانوی وہ کوئی کہتا ان سے بات کرنے دو جناب، ان سے بات کرنے دو. اگر کوئی یہ کہتا ہے جناب کہ اللہ تعالیٰ نے ابلیس کو، شیطان کو علم غیب عطا کیا ہے تو ایسا آدمی کیسا ہے؟ تو مجھے عشاء بعد فون کرو. سنو یار، ان کو بات کرنے دو نا جناب، ان کو بات کرنے دو. نہیں وہ پیار سے ان کو بات کرنے دو. کیوں بھگا رہے ان کو یار؟ بات کرنے دو. جتنے سمجھدار بندے ہیں وہ کتنے سمجھدار ہے، تم سے زیادہ سمجھدار ہے. کیا نام ہے ان کا؟ کیا نام ہے جناب ان کا؟ کیا نام ہے ان کا؟ کیا نام ہے؟ شبیر ہے. شبیر. وہ آپ کے ہم مسلک ہیں؟ ہاں ہمارے مسلک سے ہیں، ہمارے دوست ہیں. تو بہت اچھا. انہوں نے بات کیا، ہمیں سلام بھی کیا، اور آپ تو سلام کا جواب بھی نہیں دیتے، نہ سلام کرتے ہیں. کیوں جواب دوں گا؟ تمہارے عقیدے کے کچھ درست ہے نہیں، تو جھوٹ بولتا ہے. ہمارا عقیدہ تو قرآن و سنت سے ثابت ہے. آپ نے اپنا اچھا، آپ کے نزدیک کوئی شیطان کو علم غیب مانے تو کیا ہے؟ صحیح ہے. وہ تو میں حوالہ بعد میں پہلے بولوں گا. نہیں ابھی بولو. حوالہ نہیں، حوالہ تو بعد میں ہوگا. اب کوئی کہہ دیا کہ شیطان ابلیس کو بھی اللہ نے علم غیب عطا کیا ہے تو مانو گے کیا؟ شیطان کے لیے علم غیب مانو گے؟ وہ بیکار ہے. وہ جو کہنا چاہو گے وہ. شیطان کے لیے تم علم غیب مانو گے، ابلیس کے لیے مانو گے؟ نہیں مانو گے. اب کس نے کہہ دیا تو گمراہ ہے کہ نہیں ہے؟ گمراہ ہے بالکل. اچھا، تو احمد یار خان نعیمی نے کہا ہے، بریلوی کے اکابر ہے، اس نے کہا ہے کہ شیطان کو، ابلیس کو بھی اللہ تعالیٰ نے علم غیب عطا کیا ہے. تو آپ احمد یار خان نعیمی گمراہ ہے، ٹھیک ہے، لیکن تم نے جو اعلیٰ احمد یار خان نعیمی گمراہ ہے الزام لگائے ہو. پہلے دیکھنا، پہلے بھیجا کہاں جس سے بات ہو رہی اس سے بات کر رہے. اچھا ٹھیک ہے، احمد یار خان نعیمی تمہارے نزدیک گمراہ ہے، چلو کوئی بات نہیں ہے. اس کے بعد تو جس قول کو بھیجا ہے اشرف علی تھانوی کا نقل کرتے، لیکن اعلیٰ حضرت پر تہمت لگاتے ہو کہ اچھا تو یہ اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ کی عبارت تو جب ہوگی جب وہاں سے ثابت ہو تب نا. یا تو تمہارے اعلیٰ حضرت کا عقیدہ ہے یا تو انہوں نے جھوٹ بولا حضرت تھانوی پر. دو میں سے ایک بات تم کو ماننا پڑے گا. یا تو تم عبارت دکھاؤ، حضرت تھانوی رحمۃ اللہ کی کتاب میں یہ عبارت دکھا دو. یہ دکھا دو عبارت. تمہارے پاس حفظ الایمان بھی ہے اور حسام الحرمین بھی ہے. حسام الحرمین کی یہ عبارت کہ جیسا غیب کا جیسا علم حضور کو ہے ایسا ہر بچے ہر جانور کو ہے، یہ عبارت تم حفظ الایمان میں دکھا دو. نہیں اشرف علی تھانوی سے جہاں لکھا ہے نا وہاں سے آگے تو پڑھو، میں بتاؤں گا. پھر یہ عبارت دکھاؤ نا وہاں پہ حفظ الایمان کی کہاں لکھا ہے. تو اپنی عبارت پڑھتا کہ نہیں؟ تو بھیجا نا. میں عبارت تو پڑھ ہی رہا تھا، تم نے پڑھنے نہیں دیا. میں تو سمجھا بھی رہا تھا، پڑھ بھی رہا تھا، سمجھا بھی رہا تھا، پڑھ بھی رہا تھا. حفظ الایمان کی جو عبارت ہے وہ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ اس کے جو زید ہے نا، اس کے زید کے قول کو رد کر رہے ہیں. زید کا عقیدہ ہے کہ جو جس کو باج غیب کا علم ہے وہ اس کو عالم الغیب کہے گا، جس کو بھی باج غیب کا علم ہے اس کو عالم الغیب کہے گا. تو حضرت تھانوی اس کو رد کر رہے ہیں کہ تمہارے حساب سے کہ جو بھی جس کو بھی باج علوم غیبیہ جس کو بھی ہوگا باج، تو تم اس کو عالم الغیب مانو گے.
تو اس طریقے سے بعض علوم غیب جیسا کہ تمہارے مجدد صاحب بھی مانتے ہیں، فتاوی رضویہ میں لکھا ہے کہ ہزاروں علوم جانوروں کو بھی حاصل ہوتے ہیں، ہزاروں. تو اس طریقے سے تو جانور کو بھی تو ماننا پڑے گا. تو اس کا رد کر رہے ہیں کہ اس طریقے سے ماننا تو سب کو ماننا پڑے گا، تو سب کو تم کو مانے، تو اس کو رد کر رہے ہیں. کیا بھیجو دلیل میں کیسی دلیل؟ کون سی دلیل؟ ہاں فتوی رضویہ کا جو انہوں نے کہا کہ جانوروں کو بھی ہزاروں علوم حاصل ہوتے ہیں. ہاں وہی. اچھا ماشاء اللہ یار، بہت سمجھدار کی بات کر رہے ہو. ایسا بات بولو نا. اس قسم کے کروڑوں علم عام انسان بلکہ حیوانات کو روزانہ ملتے ہیں. لگاتے ہو. ہاں لے لو، میں بھیج رہا ہوں. یہ بھیج دیا. ارے پرویز رجا صاحب میں بھیج دیا. آپ نہیں لو، بھیج دیا. پہلے یہ عبارت پڑھو. یہ میں نے بھیج دیا، یہ عبارت پڑھو اور یہ بولو کہ صحیح ہے کہ نہیں ہے. تمہارے اعلیٰ حضرت کی کتاب ہے کہ کسی اور کی ہے؟ ذرا بتاؤ مجھے. ہاں یہ میں نے بھیج دیا. دیکھو بھیج دیا. یہ کس کی کتاب ہے؟ تمہارے اعلیٰ حضرت کی ہے کہ نہیں ہے؟ اعلیٰ حضرت یہاں لکھا ہوا ہے، تصنیف لطیف اعلیٰ حضرت لکھا ہوا ہے احمد رضا. یہ دیکھو یہاں لکھا ہوا ہے کہ کتنا یہ کیا یہاں نہیں لکھا ہے کہ اس کسی